السلام علیکم، ایس ایم نیوز کے ساتھ میں ہوں اشتیاق علی۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں چنیوڑ سے۔ چنیوڑ کے باسیوں کے لیے خوشخبری، ٹیلی نار نے 4G سے بھی ایک قدم آگے 4.5G انٹرنیٹ سروسز کا آغاز کر دیا، جس سے چنیوٹی عوام کو سٹی چنیوڑ اور گرد و نواح میں تیز ترین انٹرنیٹ کی سہولت ملے گی۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے وسیم دورانی سے۔ جی وسیم، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، ضلع چنیوٹ کے شہریوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری، ٹیلی نار کے 4G سے بھی ایک قدم آگے 4.5G انٹرنیٹ سروس کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس سے چنیوٹی عوام کو سٹی چنیوٹ اور گرد و نواح میں تیز ترین انٹرنیٹ کی سہولت بھی ملے گی۔ ان معلومات کو عوام الناس تک پہنچانے کے لیے ٹیلی نار فیلڈ فورس، جس میں سید سہیل عباس شاہ، حذیفہ، ندیم عباس، علی اصغر اور عدیل کے علاوہ باقی فیلڈ فورس نے ریلی نکالی۔ ٹیلی نار کے نمائندہ عدیل شاہ فیصلہ آباد مینیجر اور حذیفہ چنیوٹ مینیجر کا کہنا تھا کہ ٹیلی نار کے صارفین کو بہترین سروس دینا ہماری اولین ترجیح ہے۔ جی بہت شکریہ وسیم ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔